تمہارا پاکستان، میری جان سے پیارا پاکستان، چلتا پانی پاکستان، آگے بولو پاکستان، پیچھے بولو پاکستان، اب ہوش سے بولو پاکستان، جوش سے بولو پاکستان، دھیرے بولو پاکستان، پیار سے بولو پاکستان، اونچی بولو پاکستان، اللہ سے بولو پاکستان، قبر پہ لکھنا پاکستان، کفن پہ لکھنا پاکستان، جیتنے کا پیسے جیتنے کا